अपडेट करें आपको कि एमडी आईएमएफ क्रिस्टीना जॉर्जिएवा ने पाकिस्तान पर जोर दिया है कि वो इस बार क्वास प्रोग्राम पर पूरी लगन से अमल करे। माजी में अमल दरामद न होने से महंगाई में इजाफा हुआ। दूसरी जानिब आईएमएफ ने पाकिस्तान की मुआशी कारकर्दगी से मुताल्लिक रिपोर्ट भी जारी कर दी, जिसके मुताबिक रवां माली साल मुआशी शरह नमू 2.5% रहने का इम्कान है। एमडी आईएमएफ क्रिस्टीना जॉर्जिएवा ने पाकिस्तान पर जोर दिया है कि वो इस बार कर्ज प्रोग्राम पर पूरी लगन से अमल करे। माजी में अमल दरामद न होने से महंगाई में इजाफा हुआ। दूसरी जानिब आईएमएफ ने पाकिस्तान की मुआशी कारकर्दगी से मुताल्लिक रिपोर्ट भी जारी कर दी है, जिसके मुताबिक रवां माली साल मुआशी शरह नमू 2.5% रहने का इम्कान है। बैंकिंग सिस्टम की सख्त निगरानी और इदारों की इस्तेदाद कार बेहतर बनाने का मुतालबा किया गया है। पावर सेक्टर में टारगेटेड सब्सिडी बेहतर बनाने की ज़रूरत पर जोर दिया गया है। एमडी का बिजली की कीमत और लागत में तवाज़ुन लाने पर जोर। मज़ीद जानते हैं अशफाक मुगल से। अशफाक, इस हवाले से क्या अपडेट्स हैं आपके पास? जी बिल्कुल, आईएमएफ ने पाकिस्तान की मुआशी कारकर्दगी के हवाले से रिपोर्ट जारी की है, जिसमें कहा गया है कि रवां माली साल के दौरान बेरोजगारी और महंगाई की जो शरह है इसमें कमी का इम्कान है। रिपोर्ट में कहा गया है कि रवां माली साल के दौरान मुआशी शरह नमू तो 3.5% हुकूमत ने मुकर्रर की थी, ताहम ये 2.5% रहने का इम्कान है। इसके साथ साथ ये भी बताया गया है कि नए बजट में मुआशी तरक्की का हदफ जो 3.5% था वो 2.5% रहेगा। इसके अलावा जो है वो ये भी कहा गया है कि रवां माली साल के दौरान बेरोजगारी की शरह जो 8.5% है इस वक्त वो कम होकर 8% तक आ जाएगी। इसके साथ साथ जो ये भी कहा गया है कि महंगाई की जो शरह है वो 29.6% है इस वक्त, जो इसमें रवां माली साल के दौरान कमी होगी और तकरीबन 26% पर बंद होगी। इसके साथ साथ जो है वो एमडी आईएमएफ ने भी इस हवाले से बयान जारी किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान को अपने जो मुआशी कारकर्दगी के लिए या आईएमएफ प्रोग्राम को बरकरार रखने के लिए जो है वो कुछ जो इकदाम हैं वो उठाना पड़ेंगे और लगन के साथ काम करना पड़ेगा। उनका ये कहना था कि तवानाई के शोबे में पाकिस्तान को तवाज़ुन लाने की ज़रूरत है, क्योंकि पाकिस्तान को तवानाई की जो पैदावारी लागत है और उसकी जो टैक्स जो उसकी बिलों की वसूली है उसमें तवाज़ुन लाना पड़ेगा। ठीक है, तवाज़ुन लाना पड़ेगा बिलों की वसूली में भी। अशफाक मुगल हमें अपडेट कर रहे थे। आईएमएफ एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान के लिए $3 अरब कर्ज प्रोग्राम को मंजूर कर लिया है। मुआहदे के तहत पाकिस्तान को $1 अरब 20 करोड़ फौरी फराहम किए जाएंगे। $1 अरब 80 करोड़ नवंबर और फरवरी में दोबारा जायज़ों के बाद शेड्यूल किए जाएंगे। आलमी मालियाती इदारे का कहना है कि प्रोग्राम से पाकिस्तान को मईशत के अंदरूनी और बैरूनी अदम तवाज़ुन को दूर करने में मदद मिलेगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ और वजीर खजाना इसहाक डार की कोशिशें रंग ले आईं। आईएमएफ एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान के लिए कर्ज प्रोग्राम की मंजूरी दे दी। आलमी मालियाती इदारे की जानिब से जारी करदा बयान के मुताबिक आईएमएफ के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान के लिए $3 अरब के स्टैंड बाय अरेंजमेंट की मंजूरी दे दी, जिसके तहत पाकिस्तान को $3 अरब की पहली किस्त $1 अरब 20 करोड़ जारी करने का फैसला किया गया है। $1 अरब 80 करोड़ नवम्बर और फरवरी के जायजों के बाद शेड्यूल किए जाएंगे। आईएमएफ के हुक्काम की तरफ से जारी करदा बयान के मुताबिक पाकिस्तान को दरपेश मुश्किल बैरूनी माहौल, तबाहकुन सैलाब, पॉलिसी की गलतियां, बड़े मालियाती और बैरूनी खसारे, बढ़ती महंगाई और माली साल 2023 में ज़र मुबादला के ज़खायर कम होने का बाइस बने हैं। पाकिस्तान में मुआशी इस्लाहाती प्रोग्राम मईशत को फौरी तौर पर सहारा देने के लिए है। पाकिस्तान को तयशुदा पॉलिसियों पर कारबंद रहना होगा। इस मुआहदे के बाद माली नज़्मो ज़ब्त, मार्केट के मुताबिक एक्सचेंज रेट, तवानाई के शोबे में इस्लाहात, मौसमियाती तब्दीली से जुड़े इकदाम, बिजनेस क्लाइमेट से मुतालिक काम की जरूरत है। पॉलिसियों का तेज रफ्तारी से नफाज पाकिस्तान और इस प्रोग्राम की कामयाबी के लिए नागुज़ीर है। आईएमएफ मायदे की मंजूरी मईशत मुस्तहकम करने की हुकूमती कोशिशों के लिए एक अहम पेशरफ्त है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ट्वीट कर दिया, कहा कि वज़ीर ख़जाना और उनकी पूरी टीम की काविशें काबिल तहसीन हैं। वज़ीर आज़म ने कहा कि आईएमएफ और उनकी पूरी टीम के ताउन पर मशकूर हूँ। आईएमएफ के मायदे की मंजूरी मईशत मुस्तहकम करने की हुकूमती कोशिशों के लिए अहम पेशरफ्त है। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार का कहना है कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने $1 अरब स्टेट बैंक के अकाउंट में मुंतकिल कर दिए। पाकिस्तान को सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से $3 अरब मौसूल हो चुके हैं। ये फेडरल रिजर्व बैंक जो कि
کلیئرنگ ہاؤس ہے اس نے کنفرم کیا ہے کہ ہمارے اکاؤنٹ میں رقم بھیج دی گئی ہے اور پاکستان اسٹیٹ بینک کو یہ کریڈٹ ہو چکا ہے. تو الحمدللہ اس سے ہمارے اسٹیٹ بینک کے جو فارن ایکسچینج ریزروز ہیں اس میں مزید $1 ارب سے بہتری آئے گی. کل $2 ارب سعودی عربیہ کے ڈپازٹ ہوئے تھے, آج یہ $1 ارب ڈپازٹ ہو رہا ہے, اور اس طرح اسٹیٹ بینک کے جو فارن ایکسچینج ریزروز ہیں 2 دن میں $3 ارب سے الحمدللہ اس میں اضافہ ہوا ہے. اور خبر یہ ہے کہ روپے کی قدر اب بحال ہونے لگی ہے. انٹر بینک میں آج کاروبار کے آغاز سے ہی امریکی ڈالر مزید سستا ہونے لگا ہے. انٹر بینک میں ڈالر $2.98 سستا ہونے کے بعد $274.50 کا ہو گیا. ادھر پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج کاروبار کا مثبت رجحان پایا جاتا ہے. 100 انڈیکس میں 374 پوائنٹس کے اضافے سے مارکیٹ 45,862 پر ٹریڈ کر رہی ہے. انٹر بینک میں آج کاروبار کے آغاز سے ہی امریکی ڈالر مزید سستا ہونے لگا ہے. انٹر بینک میں ڈالر $2.98 سستا ہونے کے بعد $274.50 کا ہو گیا. وزیراعظم شہباز شریف نے ملتان میں نشتر ہسپتال 2 کا افتتاح کر دیا. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ جھرلو الیکشن سے چیئرمین پی ٹی آئی کو 2018 میں کندھوں پر بٹھا کر ان کو لایا گیا. گزشتہ 4 سال پی ٹی آئی کی حکومت نے برباد کر دیے. ان کی چور ڈاکوں کی گردان ختم نہیں ہوتی تھی. دکھی انسانیت اسپتال کی تکمیل کے انتظار میں تھی. انتقامی سیاست کی وجہ سے انسانی خدمت کو روکا گیا. امید ہے نشتر ہسپتال 2 کا منصوبہ 30 ستمبر تک مکمل ہو جائے گا. اسلام آباد کی انسدادی دہشت گردی عدالت نے طلبی کے باوجود عدم حاضری پر چیئرمین پی ٹی آئی کے اسلام آباد میں درج مقدمات میں ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے ہیں. فاروق حبیب، شبلی فراز اور حسان نیازی کے بھی قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں. اے ٹی سی کے جج ابو الحسنات نے چیئرمین پی ٹی آئی سمیت دیگر رہنماؤں کے خلاف تھانہ رمنہ میں درج 2 اور تھانہ گولڑا کے 1 مقدمے کی سماعت کی. چیئرمین پی ٹی آئی کے وکلا کی جانب سے حاضری سے استثناء کی درخواست دائر کی گئی، جس پر ابو الحسنات نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی کو عدالت پیش ہونا پڑے گا. عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کے قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کرتے ہوئے چیئرمین پی ٹی آئی سمیت دیگر ملزمان کو ذاتی حیثیت میں 19 جولائی کو طلب کر لیا ہے. اے ٹی سی نے جوڈیشل کمپلیکس حملہ کیس میں فاروق حبیب، شبلی فراز اور حسان نیازی کے بھی قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے. شاخانہ فوجداری کارروائی کیس کی سماعت اسلام آباد کی مقامی عدالت نے چیئرمین پی ٹی آئی کی حاضری سے استثناء کی درخواست کو منظور کر لیا ہے. ایڈیشنل سیشن جج ہمایوں دلاور نے توشاخانہ فوجداری کیس کی سماعت کی. چیئرمین پی ٹی آئی کی حاضری سے استثناء کی درخواست دائر کرتے ہوئے وکیل بیرسٹر گوہر نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس کی عدم دستیابی کی بنا پر سماعت نہیں ہو سکی. درخواست ہے کہ انصاف کی بنیاد پر ایک اور موقع دیا جائے. الیکشن کمیشن کے وکیل سعد حسن نے چیئرمین پی ٹی آئی کی حاضری سے استثناء کی مخالفت کی. انہوں نے کہا کہ کیس کا گواہ اپنا کورس چھوڑ کر اسلام آباد میں موجود ہے. عدالت کی جانب سے سماعت ہفتے تک ملتوی کرنے پر اعتراضات کرتے ہوئے الیکشن کمیشن کے وکیل امجد پرویز نے کہا کہ یہ شاید کرمنل قانون کی تاریخ کا سب سے برا کیس ہے. ملزم ایک بار بھی پیش نہیں ہوا. کل جمعے کو دلائل دینا چاہتا ہوں. 15 جولائی کو مصروفیات ہیں. عدالت نے الیکشن کمیشن کے وکیل کی استدعا منظور کرتے ہوئے سماعت کل تک ملتوی کر دی. گلگت بلتستان کے نئے وزیر اعلیٰ کا انتخاب آج ہوگا. مسلم لیگ نون کے عہدے کے لیے پی ٹی آئی فارورڈ بلاک کے حاجی گلبر خان کی حمایت کا اعلان کر دیا گیا ہے. وزارت اعلیٰ کے لیے حاجی گلبر خان اور پی ٹی آئی ہم خیال گروپ کے 3 ارکان نے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے. دوسری جانب اسپیکر جی بی اسمبلی نے اپوزیشن لیڈر امجد حسین ایڈوکیٹ کا استعفیٰ مسترد کر دیا ہے. اسپیکر اسمبلی کا کہنا ہے کہ امجد حسین ایڈوکیٹ نے موجودہ سیاسی کشمکش کے دوران جلد بازی میں استعفیٰ دیا تھا. سابق وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان خالد خورشید کی جعلی ڈگری میں نااہلی کے بعد قائد ایوان کی سیٹ خالی ہو گئی تھی.
عالمی بینک نے پنجاب میں خاندانی منصوبہ بندی کے پروگرام کے لیے $10 کروڑ کی امداد کی منظوری دے دی۔ پاکستان میں عالمی بینک کے کنٹری ڈائریکٹر ناجی بن حسین نے جمعرات کو ایک بیان میں کہا کہ عالمی بینک کے ایگزیکٹو بورڈ نے پنجاب میں خاندانی منصوبہ بندی کے خدمات میں بہتری لانے کے لیے $10 کروڑ کی امداد کی منظوری دے دی۔ انہوں نے کہا کہ اس پروگرام کا بنیادی مقصد 2030 تک پنجاب میں تولیدی صحت اور خاندانی منصوبہ بندی کے طریقوں کو 60% کی سطح پر پہنچانا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ پاکستان کے لیے اہم پروگرام ہے کیونکہ ملک کی آبادی میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے، جس سے ترقی اور نمو کی رفتار سست ہو رہی ہے۔ پروگرام کے تحت خاندانی منصوبہ بندی کی خدمات کی مفت فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا۔ اہم خبر دیں آپ کو یہاں حاجی گلبر خان وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان منتخب ہو گئے ہیں۔ حاجی گلبر خان جن کو وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان منتخب کر لیا گیا ہے، گلبر خان کا تعلق تحریک انصاف کے فارورڈ بلاک سے ہے۔ مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی نے بھی گلبر خان کی حمایت کی تھی۔ خبر ہے گلگت بلتستان سے، جہاں حاجی گلبر خان اب وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان ہو گئے ہیں۔ گلبر خان کا تعلق تحریک انصاف کے فارورڈ بلاک سے ہے۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نے بھی گلبر خان کی حمایت کی تھی۔ گلگت بلتستان کے نئے وزیر اعلیٰ منتخب ہو گئے ہیں۔ گلبر خان کا تعلق تحریک انصاف کے فارورڈ بلاک سے ہے۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نے بھی گلبر خان کی حمایت کی تھی۔ حاجی گلبر خان اب وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان ہوں گے۔ ان کا تعلق تحریک انصاف کے فارورڈ بلاک سے ہے۔ اپڈیٹ کریں آپ کو، مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی جنہوں نے گلبر خان کی حمایت کا اعلان کیا تھا، حاجی گلبر خان اب وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان منتخب ہو گئے ہیں۔ حاجی گلبر خان کا تعلق تحریک انصاف کے فارورڈ بلاک سے ہے۔